ताबूत में तौरात का असल नुस्खा, पत्थर की 2 तख्तियाँ जो कोहे सीना पर हज़रत मूसा को अता की गई थीं, हज़रत मूसा और हज़रत हारून का असा मुबारक और बैरहन, इसके अलावा मनो सलवा का मन एक बर्तन में महफूज था, ताकि आने वाली नस्लें अल्लाह के इस एहसान को याद रखें जो सिरा में भटकने के दौरान इन पर अल्लाह पाक ने फरमाया। क्योंकि जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम फ़िरौन से अपनी कौम बनी इसराइल को निजात दिलवाकर एक सहरा में पहुँचे, तो ये एक वीरान सहरा में तन-तन्हा मौजूद थे। खाने पीने का कोई ज़रिया न था। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। ताबूत सकीना जो कि दुनिया में एक बहुत ही, जिसे आप कह सकते हैं कि हिडन चीज़ है, और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के दौर में, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर का ये ताबूत है। इसमें क्या है, इसका नाम ताबूत सकीना क्यों है, और आज ये कहाँ पे है? क्या आज ये यहूदियों के पास है? और इसकी क्या वैल्यू है किबला अव्वल यानी फ़लस्तीन में बैतुल मुक़द्दस के लिए? इसकी कुछ वैल्यू भी है या नहीं? ये यहूदियों के लिए इतना ज़रूरी क्यों है? क्यों यहूदी अज़ल से ताबूत सकीना की को ढूंढने में मसरूफ़ हैं, और उन्होंने हज़रत सुल्तान अब्दुल हमीद सानी रहमतुल्लाह अलैह के दौर में भी ताबूत सकीना को ढूंढने की बहुत कोशिश की सल्तनत उस्मानिया के अंदर आकर, तो लेकिन वो नहीं ढूंढ पाए। तो आज हम इसके बारे में जानने वाले हैं दोस्तों, तो लेट्स सी, वीडियो स्टार्ट करते हैं। यानी में यरूशलेम एक वाहिद शहर है जो दुनिया में मौजूद 3 सबसे बड़े और अहम मज़ाहिब यानी मुसलमान, ईसाई और यहूदियों के लिए मजहबी लिहाज से नहायत अहमियत का हामिल है। इस शहर की तारीख नहायत ही पुरानी है और कई मरतबा इस पर हमले भी हुए, जिसके दौरान यहूदी दरबदर होकर रह गए। आज भी माहिर आसार कदीमा इन कदीम खंडरात में मौजूद वो इमारतें तलाश करने की कोशिश करते हैं जो इस शहर के उजड़ने के दौरान नज़रों से ओझल हो गईं। पहली बार ये शहर हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के दौर में तामीर हुआ। वो अल्लाह के एक जलीलुल कद्र पैगम्बर थे। इनका नाम कुरान मजीद में 16 मरतबा आया है और वो पहले पैगम्बर हैं जिन्हें बनी इसराइल की बादशाही भी अता हुई। कुरान पाक में हज़रत आदम के अलावा हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम वो वाहिद पैगम्बर हैं जिन्हें खलीफा कहकर भी पुकारा गया है। आपको बादशाहत मिलने से 1000 कबल में वो दौर था जब बनी इसराइल से फ़लस्तीन के अक्सर इलाके छीने जा चुके थे। इस वक्त बनी इसराइल के हुक्मरान हज़रत शमूएल अलैहिस्सलाम थे जो कि बहुत बूढ़े हो चुके थे। लिहाजा बनी इसराइल ने दुश्मनों के मुकाबले में किसी बादशाह के लिए अल्लाह पाक से दुआ मांगी। यूँ अल्लाह पाक के हुक्म के मुताबिक हज़रत शमूएल अलैहिस्सलाम ने 30 साला तालूत को इन पर बादशाह मुकर्रर करना चाहा, मगर बनी इसराइल ने इन्हें बादशाह तस्लीम करने से इनकार कर दिया और शर्त रखी कि जब तक संदूक सकीना इनके हवाले ना कर दिया जाए वो तालूत की बादशाही की इताअत नहीं करेंगे। दोस्तों, ये ताबूत सकीना आखिर क्या था और बनी इसराइल इसे इतनी अहमियत क्यों देते थे? इस बात को समझने के लिए हमें तारीख में बहुत पीछे जाना पड़ेगा। दरअसल ये लकड़ी का बना हुआ एक संदूक था जो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुआ था और पूरी ज़िंदगी इनके पास रहा और फिर बतौर विरासत आपकी औलाद को मिलता रहा, यहाँ तक कि यह हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को मिला जिन्हें इसराइल भी कहा जाता है, और आपकी औलाद बनी इसराइल कहलाती है। यूँ आपके बाद ये आपकी औलाद बनी इसराइल तक पहुँचा। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के जलीलुल कद्र पैगम्बर थे और वो भी बनी इसराइल से थे। यूँ यह संदूक हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम तक बतौर विरासत पहुँचा। क़िससुल अंबिया के मुताबिक इस ताबूत में तौरात का असल नुस्खा, पत्थर की 2 तख्तियाँ जो कोहे सीना पर हज़रत मूसा को अता की गई थीं, हज़रत मूसा और हज़रत हारून का असा मुबारक और बैरहन, इसके अलावा मनो सलवा का मन एक बर्तन में महफूज था, ताकि आने वाली नस्लें अल्लाह के इस एहसान को याद रखें जो सिरा में भटकने के दौरान इन पर अल्लाह पाक ने फरमाया। क्योंकि जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम फ़िरौन से अपनी कौम बनी इसराइल को निजात दिलवाकर एक सहरा में पहुँचे, तो ये एक वीरान सहरा में तन-तन्हा मौजूद थे। खाने पीने का कोई ज़रिया न था, लिहाजा अल्लाह पाक के हुक्म पर मनो सलवा खाना इन पर उतरता था। ये ताबूत दर हकीकत अल्लाह की तरफ से बनी इसराइल के लिए रहमत और बरकत का बायस एक तोहफ़ा था, और इन्हें जब भी कोई मुश्किल पेश होती या जंग में हार का ख़तरा होता तो बनी इसराइल इस ताबूत को सामने रखकर अल्लाह पाक से जो भी दुआ करते वो कबूल होती थी। यानी ये ताबूत बनी इसराइल के लिए ताबूत सकीना साबित हुआ। मगर जब बनी इसराइल गुनाहों में मुब्तला हो गए, सरकशी और जुल्म सितम की इंतहा करने लगे, तो इनकी बदअमालियों की नहुसत की बदौलत इन पर अल्लाह का अजाब नाजिल हुआ और कौम अमालका के एक लश्कर जरार ने बनी इसराइल पर हमला करके इसे तहस नहस कर दिया और बनी इसराइल की तमाम बस्तियों को तबाह कर दिया, और इस संदूक को भी उठाकर अपने साथ ले गए और जाकर कूड़ा करकट और नजास्तों की जगह पर फेंक दिया।
اس بے ادبی کرنے پر اللہ پاک نے قوم عمالقہ پر بھی اپنا عذاب نازل کیا، یہاں تک کہ طرح طرح کی بیماریاں ان پر مسلط ہو گئیں، اور قوم عمالقہ کے 5 شہر دیکھتے ہی دیکھتے ویران ہو گئے۔ لہٰذا انہیں سمجھ آ گیا کہ یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے وہ دراصل اللہ کا عذاب ہے جو اس صندوق کی بے حرمتی کرنے پر ان پر نازل ہو رہا ہے۔ لہٰذا انہوں نے فوراً اس صندوق کو تلاش کر کے بیل گاڑی میں ڈالا اور اسے بنی اسرائیل کی طرف روانہ کر دیا۔ اللہ پاک نے 4 فرشتوں کو بھیجا جنہوں نے اس مبارک صندوق کو اٹھا کر حضرت شمیل علیہ السلام کی خدمت میں پیش کر دیا۔ یوں حضرت شمیل علیہ السلام نے وہ صندوق بنی اسرائیل کے حوالے کر دیا، اور شرط کے مطابق یعنی صندوق سکینہ کی واپسی ہونے پر بنی اسرائیل نے طالوت کو اپنا بادشاہ تسلیم کر لیا۔ دوستو، حضرت داؤد علیہ السلام نے طالوت کے لشکر میں کم عمری میں شمولیت اختیار کی۔ اس وقت دشمن فلسطینیوں کے سپہ سالار جالوت نے اسرائیلیوں کو مقابلے کی دعوت دی، مگر پورے اسرائیلیوں میں سے کسی میں بھی اس سے مقابلہ کرنے کی ہمت نہ تھی۔ یوں حضرت داؤد علیہ السلام اس کے مقابلے میں نکلے اور اسے قتل کر دیا۔ اس واقعے نے حضرت داؤد علیہ السلام کو بنی اسرائیل کی آنکھوں کا تارا بنا دیا اور ان کے دل میں ان کے لیے محبت پیدا ہو گئی۔ لہٰذا طالوت نے اپنی بیٹی حضرت داؤد علیہ السلام سے بیاہ دی، اور یوں وقت گزرتا گیا، یہاں تک کہ حضرت داؤد علیہ السلام بنی اسرائیل کے حکمران بنے اور انہیں نبوت بھی عطا کی گئی۔ آپ ہی نے یروشلم کی بنیاد رکھ کر وہاں تابوت سکینہ کی حفاظت کے لیے ایک ہیکل یا محل تعمیر کرنا شروع کیا۔ آپ نے بنی اسرائیل پر 40 سال تک حکومت کی، مگر آپ کے دور حیات میں یہ ہیکل بن کر مکمل نہ ہو سکا، اور آپ کے بیٹے حضرت سلیمان علیہ السلام نے اسے مکمل کیا۔ اسی بنا پر اسے ہیکل سلیمانی یا کنگ سلمان ٹیمپل یا فرسٹ ٹیمپل بھی کہا جاتا ہے۔ سلیمان علیہ السلام بھی اللہ کے پیغمبر تھے، اور اللہ کے حکم پر جنات کو ان کے تابع ہونے، جانوروں کی بولیاں سمجھنے کے معجزات کے علاوہ انہیں ایسی سلطنت عطا کی گئی تھی جو اس سے پہلے نہ کبھی کسی کو ملی اور نہ ہی کبھی مل سکے گی، جس کے لیے انہوں نے خود اللہ پاک سے دعا کی تھی۔ دوستو، ہیکل سلیمانی کی تعمیر میں 7 سال کا عرصہ لگا، اور یوں یہ 410 سال تک قائم رہا، یہاں تک کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے بعد بنی اسرائیل کے آپسی جھگڑے شروع ہو گئے، جس کے نتیجے میں 2 ریاستیں شمالی فلسطین میں سلطنت اسرائیل اور جنوبی فلسطین میں سلطنت یہود قائم ہو گئی۔ یہ شدید دشمنی اور خون ریزی ایک طویل عرصہ تک جاری رہی، یہاں تک کہ 7ویں صدی قبل مسیح میں ہاشوری فاتحین نے سلطنت اسرائیل کا خاتمہ کر دیا، اور یوں بنی اسرائیل ٹوٹ کر صرف سلطنت یہود تک محدود رہ گئے۔ لہٰذا بابل کے بادشاہ بخت نصر نے سلطنت یہود کو بھی تباہ کر دیا، اور اس دوران اس نے ہیکل سلیمانی کو بھی مکمل طور پر تباہ کر دیا، اور تابوت سکینہ ایسا غائب ہوا کہ پھر آج تک نہ مل سکا، جبکہ یہودی بھی اس حملے کے دوران در بدر ہو کر رہ گئے۔ اس واقعے کے 70 سال بعد ایرانی بادشاہ کورش کبیر یا ذوالقرنین، جنہیں سائرس دی گریٹ بھی کہا جاتا ہے، انہوں نے یروشلم پر حملہ کر کے بنا کسی خون ریزی کے یروشلم کا قبضہ چھڑوایا۔ یوں یہودی دوبارہ یروشلم میں آباد ہو گئے اور ہیکل سلیمانی کو تعمیر کرنا دوبارہ سے شروع کر دیا۔ اسی بنا پر ذوالقرنین کو یہودی اپنا مسیح بھی قرار دیتے ہیں۔ اس دوران ہیکل سلیمانی دوبارہ بن کر تعمیر ہوا، لیکن یہ تعمیر بھی صرف 430 سال تک قائم رہ سکی، جبکہ اس دوران تابوت سکینہ کو بھی یہاں واپس نہ لایا جا سکا، جو پہلے ہیکل کی بربادی کے دوران غائب ہوا تھا اور دوبارہ کبھی نہیں مل سکا تھا۔ اسی عرصہ کے دوران یہودیوں نے رومیوں کے خلاف بغاوت کی ناکام کوشش بھی کی، لہٰذا 70 عیسوی میں رومن حکمران ٹائٹس نے یروشلم کو حملہ کر کے تباہ کر دیا، اور یوں ہیکل سلیمانی بھی دوسری مرتبہ تباہ ہو گیا۔ اس حملہ کے دوران تقریباً 1.5 لاکھ یہودی مارے گئے، جبکہ ہزاروں کو غلام بنا کر جنگلی جانوروں کے آگے ڈال دیا گیا۔ اس خون خرابے کے بعد کوئی یہودی یہ بتانے کے لیے بھی زندہ نہ بچا کہ صندوق سکینہ کا کیا بنا۔ مگر دوستو، آخر یہ صندوق سکینہ اس وقت کہاں موجود ہے؟ اس موضوع پر دنیا کے مختلف حصوں سے مختلف دعوے سامنے آتے رہتے ہیں۔ مثال کے طور پر کچھ یہودیوں کا اس کے بارے میں دعویٰ ہے کہ وہ اردن کے علاقے جبل نیبو کے علاقے میں کہیں موجود ہے، جبکہ کچھ لوگ ایتھوپیا کے گرجا گھر میں اس کی موجودگی کا دعویٰ کرتے ہیں، جبکہ کچھ لوگوں کا یہ ماننا ہے کہ یہ ملکہ برطانیہ کے تخت کے نیچے موجود ہے، جہاں ملکہ کی تخت پوشی کی جاتی ہے۔ غرض یہ کہ دنیا بھر سے اس کے متعلق مختلف دعوے سامنے آتے رہتے ہیں، اور ماہر آثار قدیمہ اور یہودی اسے ڈھونڈنے کے لیے ہر سر توڑ کوششیں کر رہے ہیں، مگر در حقیقت یہ اس وقت کہاں موجود ہے، یہ اللہ کے سوا کوئی بھی نہیں جانتا، اور یقیناً جب تک اللہ پاک اسے خود نہ ظاہر کرنا چاہیں، اسے کوئی بھی کبھی بھی نہیں ڈھونڈ پائے گا۔ تو دوستو، یہ تھا تابوت سکینہ کا راز، کہ جب سے تابوت سکینہ گم ہوا اس کے بعد تابوت سکینہ نہیں مل سکا، اور یہ تو ظاہر بات ہے کہ اتنی مقدس صندوق یا تابوت، اس کو اللہ تعالیٰ ایسے تو چھوڑے گا نہیں، تو اللہ تعالیٰ نے کسی ایسے شخص کے پاس اسے ہڈن کر دیا ہے، کہیں پہ ایسی جگہ پہ موجود ہے کہ جسے کوئی نہیں جانتا۔
یا ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کسی نسل کی اس پر حفاظت کو معمور کر دیا ہو۔ تو دوستو یہ تھا تابوت سکینہ کا راز۔ بنی اسرائیل کے لیے یہ اس قدر قیمتی ہے کہ اس کے سامنے کھڑے ہو کر جو بھی دعا وہ مانگتے تھے تو وہ قبول ہو جاتی تھی۔ تو یہ سبھی مذاہب کے لیے بہت قیمتی ہے، تو لیکن زیادہ تر یہ اسرائیلیوں کے لیے قیمتی ہے، تو یہودیوں کے لیے۔ تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو، تابوت سکینہ کے حوالے سے کافی انفارمیشن ملی۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔